بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ديني بھائیو، بزرگو اور عزیزو، انسانی تاریخ کا سب سے اہم واقعہ اور انسانی تاریخ پر اللہ رب العالمین کا سب سے بڑا فضل و انعام اور اس کا احسان و اکرام کہ اس نے ہم انسانوں میں سلسلے نبوت کی آخری کڑی محسن انسانیت خاتم النبیین محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو جنم دیا. یہ ماہ ربیع الاول ہے. اس مہینے میں تین اہم واقعات پیش آئے ہیں. ایک واقعہ تو یہی کہ ہمارے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت، آپ کی پیدائش اسی مہینے میں ہوئی، اور دوسرا واقعہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے سے مدینہ کی طرف جو مظلومانہ ہجرت کا سفر کیا تھا، جو انسانی تاریخ کا سب سے مقدس اور سب سے محترم سفر، سب سے یادگار سفر، اور جس نے انسان کی تقدیر کا رخ بدلا، ہجرت کا واقعہ، وہ اسی مہینے میں پیش آیا. اور انسانی تاریخ کا سب سے نامسعود دن اسی مہینے میں تھا جس دن ہمارے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا. آپ کا انتقال بھی اسی مہینے میں ہوا. یہ تین اہم واقعات جن کا تعلق پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ سے ہے، آپ کی مبارک زندگی سے ہے. آپ کی آمد بھی اسی مہینے میں ہوئی، اور دنیا سے آپ کا سفر اور آپ کی روانگی بھی اسی مہینے میں ہوئی، اور اسی مہینے میں دیکھا کہ جب محسن انسانیت کو مکہ مجبوراً چھوڑنا پڑا اور آپ نے مدینہ کی طرف ہجرت فرمائی، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت، آپ کی نبوت،
انسانی دنیا پر اللہ کا عظیم ترین احسان ہے۔ اسی لیے صحیح حدیث کے مطابق حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش سے پہلے ہی سے ملأ اعلیٰ میں آپ کا تذکرہ تھا، آپ کا چرچا تھا، آپ کے دنیا میں بھیجے جانے کا چرچا آسمان میں ہوا کرتا تھا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی نے پوچھا آپ کی نبوت اور رسالت کے سلسلے میں، تو آپ نے فرمایا کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے اسی وقت نبی بنایا تھا جبکہ ابھی حضرت آدم پیدا نہیں ہوئے تھے، یعنی نوشتہ تقدیر میں اللہ تعالیٰ نے نبوت اور رسالت کو لکھ دیا تھا۔ چونکہ یوں تو پیدا سبھی ہوئے، کروڑوں اور اربوں انسان پیدا ہوئے اور قیامت تک ہوتے رہیں گے، لیکن جس ذات گرامی کی پیدائش اس پوری انسانی تاریخ میں سب سے زیادہ اہمیت کی حامل ہے اور جس نے انسانی دنیا پر سب سے زیادہ غیر معمولی اثر چھوڑا، وہ آپ کی ذات گرامی۔ اس لیے آپ کی ولادت کا تذکرہ، آپ کی آمد کا تذکرہ، آپ کی نبوت و رسالت کا تذکرہ نہ صرف یہ کہ زمین میں بلکہ آسمان میں بھی اس کا چرچا ہوا کرتا تھا۔ میرے بھائیوں، میرے دوستوں، انسان کی پیدائش کا آغاز جب وہ ماں کے پیٹ میں حمل قرار پاتا ہے تب سے ہوتا ہے، لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ایک ایسی تھی کہ جس کا چرچا آسمان میں بہت پہلے انسانوں کی تاریخ شروع ہونے سے پہلے ہوئی، اور آپ نے فرمایا انا دعوت ابی ابراہیم و بشرا عیسیٰ، میں اپنے جد امجد حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا کا نتیجہ ہوں۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب خانہ کعبہ کی تعمیر کی تھی، وہ اور ان کے بیٹے حضرت اسماعیل، تو آپ کی زبان مبارک پر یہ دعا تھی کہ ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک، اے اللہ تو میری ذریت سے ایک ایسی امت برپا کر اور اس امت میں ایک ایسا رسول بھیج جو تیری کتاب کی تلاوت کرے، تیرے دین کا پرچارک ہو، اور جو کلمہ لا الہ الا اللہ کا جھنڈا ساری دنیا میں بلند کرے۔ آپ نے فرمایا میں وہ دعا جو خانہ کعبہ کی تعمیر کے ساتھ ہمارے جد امجد حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمائی تھی، میں اسی دعا کا نتیجہ ہوں۔ آپ نے فرمایا وہ بشرا عیسیٰ، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جو آپ سے 500-600 سال پہلے دنیا میں آئے تھے، انہوں نے بھی بشارت دی تھی، خوشخبری دی تھی اور اپنی امت کو تلقین کیا تھا کہ دیکھو ایک نبی اور ایک رسول آئیں گے جو آخری نبی ہوں گے، آخری رسول ہوں گے، اگر ان کا زمانہ پاؤ، ان کا دور تمہیں ملے، ان کا وقت تمہیں ملے، تو ایسی صورت پر ان کی دعوت کو قبول کرنا، ان کی نبوت و رسالت پر ایمان لانا۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے بشارت دی تھی تورات میں۔ میرے بھائیوں، میرے دوست، اسی ناطے جتنے نبی اور رسول آئے سب نے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی امتوں سے تذکرہ فرمایا، چرچا کیا۔ میرے بھائیوں، میرے دوستوں، یہ انسانی تاریخ کا عظیم ترین واقعہ۔ اسی لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ولادت کے سلسلے میں بات فرمائی ہے کہ میں سوموار کو پیدا ہوا۔ آپ جانتے ہیں سوموار اور جمعرات دو دن روزہ رکھنا مسنون ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں ایک طرف یہ فرمایا کہ ان دو دنوں میں انسان کے اعمال، انسان کی نیکیاں برائیاں اللہ کے حضور پیش کی جاتی ہیں، آپ نے فرمایا میں چاہتا ہوں کہ اس حال میں میرے اعمال پیش کیے جائیں کہ میں روزے سے رہوں۔ تو آپ روزے سے رہتے تھے، اور آپ نے یہ بھی ساتھ ہی فرمایا کہ فیہ ولدت وفیہ بعثت، یہ سوموار کا دن اتنا اہم ہے کہ اسی سوموار کے دن اللہ تعالیٰ نے مجھے جنم دیا، میں پیدا ہوا، اللہ رب العالمین نے مجھے دنیا میں بھیجا،
اور اسی دن میری بعثت اور نبوت ہوئی۔ سوموار ہی کے دن پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العالمین کی جانب سے نبی اور رسول بنائے گئے، آپ کی نبوت اور رسالت کا اعلان ہوا اور قرآن مجید کے نزول کا اور اترنے کا سلسلہ شروع ہوا۔ میرے بھائیوں، میرے دوستوں، اسی لیے سوموار کا روزہ مسنون قرار پایا، اس لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کے حوالے سے اگر کوئی کام اس امت کو کرنا ہے، مردوں کو کرنا ہو، عورتوں کو کرنا ہو، جوانوں کو کرنا ہو، بوڑھوں کو کرنا ہو، پڑھے لکھے کو کرنا ہو، ان پڑھوں کو کرنا ہو، امیروں کو کرنا ہو، غریبوں کو کرنا ہو، تو سب کے لیے ایک ہی چیز مسنون ہے کہ ہم سوموار کے دن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اقتداء میں، آپ کے طریقۂ کار کی پیروی کرتے ہوئے ہم روزہ رکھیں، خوش ہوں، اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ رب العالمین نے اس رسول کا ہمیں امتی بنایا، اس رسول پر ہمیں ایمان لانے والا بنایا، جس رسول کا انتظار دنیا کو تھا، جس رسول کی بشارت حضرت موسیٰ اور حضرت عیسیٰ اور دیگر انبیاء نے دی، اور جس رسول کا تذکرہ اور جس رسول کی بعثت کے لیے دعا ہمارے جد امجد حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے کی، اور جس رسول کا چرچا آسمانوں میں حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کی پیدائش سے پہلے تھا، اس رسول کا ہمیں امت اللہ رب العالمین نے بنایا، ہم اس پر اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہوں، شکر گزار بنیں، اور اس شکر گزاری کا اور اس خوشی کے اظہار کا سب سے بہترین اور سب سے مؤثر اور سب سے اچھا انداز یہ ہے کہ ہم اس دن روزہ رکھیں۔ ہم ہفتے کے میں، ہر ہفتے میں سوموار آتا ہے، ہر سوموار کو روزہ رکھیں، گویا ہم اپنے پیارے رسول کا جشن میلاد منا رہے ہیں روزہ رکھ کر۔ کاش اپنے رسول کی اس سنت کو ہم زندہ کرتے۔ میرے بھائیوں، میرے دوستوں، اس میں شک نہیں، عظیم اللہ کا عظیم ترین احسان ہے اس دنیا پر، اس انسانیت پر، کہ ہمارے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محسن انسانیت بن کر، رحمت للعالمین بن کر کے دنیا میں تشریف لائے۔ آپ سب کے لیے رحمت، مسلمانوں کے لیے رحمت، غیر مسلموں کے لیے رحمت، شجر و حجر کے لیے رحمت، چرند پرند کے لیے رحمت، سب کے لیے آپ کی آمد رحمت تھی۔ میرے بھائیوں، میرے دوستوں، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دو واقعات ہیں۔ ایک واقعہ تو آپ کی ولادت کا ہے، آپ اس مہینے میں محمد بن عبداللہ کے روپ میں دنیا میں پیدا ہوئے۔ آپ نے فرمایا، جب میں پیدا ہوا تو میری ماں حضرت آمنہ نے ایک روشنی دیکھی، جس روشنی سے پیدا مکے میں ہوئے، اور روشنی ایسی نکلی، ایسی پھوٹی روشنی، کہ جس روشنی سے شام کے محلات روشن ہو گئے۔ میرے بھائیوں، میرے دوستوں، اور آپ نے فرمایا اور دیکھتی ہیں، وہ نبی کی ولادت عام انسان کی ولادت سے بہت مختلف ہوتی ہے۔ صحیح حدیث ہے، آپ نے فرمایا کہ میری ماں نے وہ روشنی دیکھی، میری ماں کے اندر سے وہ روشنی پھوٹی، وہ نکلی، جس روشنی سے مکہ اور مدینہ نہیں، حجاز، شام کے محلات روشن ہو گئے۔ محدثین نے تشریح کی ہے، چونکہ شام کی سرزمین یہ انبیاء کرام کی سرزمین ہے، گویا انبیاء کرام کا وہ پیغام، انبیاء کرام کی وہ دعوت، جس دعوت کا سرچشمہ اور جس دعوت کا سینٹر شام تھا، وہ روشن ہو گیا، گویا آخری رسول کا ظہور اس دعوت کا آخری ظہور ہے، اور وہ روشنی ساری دنیا میں عام ہونی ہے۔ میرے بھائیوں، میرے دوستوں، ہم کو اور آپ کو چاہیے کہ اگر اس مہینے کا کوئی پیغام ہے، اگر اس مہینے میں ہمیں کچھ کرنا ہے، تو ہم یہ عہد کریں، یہ عزم کریں کہ ہم اپنے پیارے رسول کی سیرت کو، اپنے پیارے رسول کے پیغام کو، اپنے پیارے رسول کی مبارک زندگی کو، آپ کی صلح کو، آپ کی جنگ کو، آپ کے سفر کو، آپ کی حضر کو، آپ کی خوشی کو، آپ کی غمی کو، اپنے لیے اسوہ بنائیں گے، نمونہ بنائیں گے۔ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، تمہارے لیے اللہ کے رسول کی مبارک زندگی میں بہترین نمونہ ہے۔
بہترین نمونہ ہے پوری زندگی کے لیے نمونہ، عبادت میں نمونہ، اخلاق میں نمونہ، معاملات میں نمونہ، ہر چیز میں. یہ اسلام اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا پیغام یہ پوری زندگی کے لیے ہے. ہمارا اٹھنا، ہمارا بیٹھنا، ہمارا سونا، ہمارا جاگنا، ہمارا ہنسنا، ہمارا رونا، سب میں ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے. ہمیں اس آئیڈیل شخصیت کو چھوڑ کر ہمیں کسی اور کی ضرورت نہیں ہے. اگر اس مبارک مہینے کا کوئی پیغام ہے اور اگر ہمیں اپنے پیارے رسول جناب محمد الرسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت ہے تو سچی محبت کا تقاضا یہ ہے کہ آؤ اپنے اس رسول کے سچے شیدائی بنو، اس کی سنتوں پر اپنی جانیں نچھاور کرو، اس کے پیغام کے لیے اپنا سب کچھ قربان کرنے کا جذبہ اپنے اندر پیدا کرو. اگر یہ جذبہ ہمارے جوانوں میں پیدا ہو جائے، ہمارے بزرگوں میں پیدا ہو جائے، ہمارے مالداروں میں پیدا ہو جائے، ہمارے غریبوں میں پیدا ہو جائے، عورتوں میں پیدا ہو جائے، مردوں میں پیدا ہو جائے، تو پھر اسلام کے دن بدل جائیں، مسلمانوں کی تقدیر بدل جائیں. میرے بھائیوں، میرے دوستوں، لیکن بدقسمتی یہ بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ جو کام ہمیں کرنا تھا ہم نے اس کام کو بھلا دیا، وہ کام ہمیں نہیں سوچتا، وہ ہمارے مزاج اور ہماری طبیعت میں کے سانچے میں فٹ نہیں بنتا، اس ناطے کہ ہمارا مزاج بگڑ گیا، ہماری طبیعت بگڑ گئی ہے. اب تو بڑا آسان کام ہے کہ ہم پیارے رسول کی محبت کا معیار اور اس کا پیمانہ ہم ان خود ساختہ جشنوں کو بنا لیں کہ ہم 12 ربیع الاول کو جشن میلاد بنا لیں، جلوس محمدی نکال لیں. بڑی بدقسمتی کی بات ہے، بڑے افسوس کی بات ہے. اب تو صورتحال یہ ہے کہ جلوس نکلتے ہیں محبت کے نام پر، رسول کے دیوانے جلوس نکالتے ہیں اور اس جلوس میں نہ انہیں ظہر کی نماز کا خیال رہ جاتا ہے نہ عصر کی نماز کا خیال رہ جاتا ہے. ظہر کی نماز کا مؤذن اذان دیتا ہے اور ہم محبت رسول کا نعرہ لگاتے ہوئے اپنی گاڑیوں سے، اپنی ٹرالیوں سے گزر جاتے ہیں، نہ ہم مؤذن کی اذان کا جواب دیتے ہیں اور نہ مؤذن کی اذان پر لبیک کر کے ہمیں نماز پڑھنے کی توفیق ملتی ہے. اب تو صورتحال اتنی خراب ہو گئی ہے کہ اب ہماری بہنیں، ہماری بیٹیاں ٹرالیوں پر، گاڑیوں پر بیٹھ کر کے ہندوستان اور پاکستان میں ان جلوسوں میں برہنہ شریک ہوتی ہیں، بے پردہ شریک ہوتی ہیں. بے حیائی اور بے شرمی کی حد ہو گئی ہے اور یہ سارا کام محبت رسول کے جھوٹے نام پر ہوتا ہے. میرے دوستوں، میرے بزرگوں، بہت ہی افسوس کی بات ہے. اس ناطے میرے بھائیوں، میرے دوستوں، ضرورت اس بات کی ہے ہم اس مہینے ہی کو ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے تذکرے کے لیے، سیرت کے بیان کے لیے ہم خاص کر دیں. جمعے کے خطبے ہوں، مسجدوں میں دروس ہوں، ہم سیرت کی مستند کتابیں پڑھیں، اپنے بچوں کو پڑھائیں، اپنی بیٹیوں کو پڑھائیں، تاکہ ہمارے بچوں کو پتہ ہو کہ ہمارے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام کیا تھا، وہ کس لیے دنیا میں آئے تھے اور کس لیے مصیبتیں جھیلی تھیں، کیوں آپ کے پشت مبارک پر اوجھڑی رکھی گئی تھی مکے میں، اور کیوں مکے سے ان کو نکالا گیا تھا، ان کے سر کی قیمت لگی تھی اور ان کے قتل کے منصوبے بنے تھے. میرے بھائیوں، میرے دوستوں، کاش ہمیں توفیق ملتی. آج ہمارے بچوں کو یہ تو پتا ہے کہ کون سا کرکٹر، اس نے کتنے رن بنائے، کتنی سنچری بنائی، کتنے چھکے اور چوے لگائے، اور پوچھ لیجئے فلمی ایکٹروں کے نام. لیکن اگر آپ معلوم کریں کہ ہمارے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے میں کتنی زندگی گزاری، مدینہ کی طرف ہجرت کیوں کیا، آپ نے کتنی جنگیں لڑی، کچھ پتہ نہیں. میرے بھائیوں، میرے دوستوں، یہ بڑے افسوس کی بات ہے. اس میں کسی مسلک اور فرقے کی بات نہیں. رسول آپ پوری انسانیت کے تھے، سارے مسلمانوں کے تھے، اور اگر ہمارا رشتہ رسول سے ہے تو ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم رسول کے پیغام کو، رسول کی دعوت کو اور رسول کے لائے ہوئے اس سندیش کو خود اپنائیں اور دوسروں میں عام کرنے کی کوشش کریں. اللہ رب العالمین کو یہ منظور تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسی ربیع الاول میں پیدا ہوئے اور اسی ربیع الاول میں آپ کو نبوت اور رسالت ملی. میرے بھائیوں، میرے دوستوں، بخاری کی روایت ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں آپ چلے جاتے تھے مکے کے اس مشرکانہ ماحول میں. حال یہ تھا کہ خانہ کعبہ میں 360 بت رکھے ہوئے، وہ خانہ کعبہ جس کی تعمیر امام الموحدین حضرت ابراہیم علیہ السلام نے
لا الہ الا اللہ کا پرچار کرنے کے لیے، لا الہ الا اللہ کی دعوت کو عام کرنے کے لیے خانہ کعبہ بنایا تھا، لیکن حیر انسان ایسا گرویدہ ہوا شیطان کا کہ اس نے خانہ کعبہ میں 360 بت رکھ دیے۔ اس بت پرستارانہ ماحول میں، اس کفر اور شرک کے ماحول میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے 40 سال گزارے، ایک دو دن نہیں، لیکن وہ 40 سال کی زندگی ایسی صاف شفاف، ایسی پاکیزہ، ایسی مبارک اور اللہ رب العالمین کو منظور تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میں نے کبھی کسی بت کا چڑھایا ہوا کھانا نہیں کھایا۔ ماحول ایسا تھا، ہر طرف بت پرستی تھی، ہر طرف شرک تھا اور ہر طرح کی مشرکانہ رسوم ادا کیے جاتے تھے، لیکن اللہ رب العالمین نے آپ کی حفاظت فرمائی۔ آپ فرماتے ہیں کہ ایک بار میں بکری چرا رہا تھا مکے میں، میں نے اپنے ساتھی سے کہا تم اپنی میری بھی بکری دیکھتے رہو، آج میں جاؤں ذرا میں بھی کسی مجلس میں، کسی قہوہ خانے میں، کسی ناچ گانے کی مجلس میں شریک ہو جاؤں۔ جوانی کا دور تھا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں میں آیا مکے اور دیکھا ایک جگہ مجلس لگی ہوئی ہے ناچ گانے کی، میں اس میں شریک ہو گیا، کہا مجھے فوراً ایسی نیند آ گئی، اللہ رب العالمین نے مجھے سلا دیا کہ میں صبح میری آنکھ کھلی میں واپس آ گیا۔ یعنی اس میں جو گندگیاں تھیں ناچ گانے کی، ان ساری چیزوں سے اللہ نے آپ کی حفاظت فرمائی۔ دوسرے دن پھر آپ گئے، اپنے دوست سے کہا آج ذرا پھر دیکھ لینا میری بکریاں، اور میں جاؤں گا جیسے اور نوجوان اور بچے ہوتے ہیں کہ رات میں جاتے ہیں، گپ شپ کی مجلس ہوتی ہے، ناچ گانے کا پروگرام ہوتا ہے۔ کہا دوسرے دن گیا، دوسرے دن بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کو سلا دیا، نیند آ گئی اور اس مجلس کے شر سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو محفوظ کیا۔ چونکہ ایک خاص ایجنڈے کے تحت، ایک خاص منصوبے کے تحت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہونی تھی، اور دنیا میں آپ کو اللہ رب العالمین نے بھیجا تھا، اس ناطے نبوت ملنے سے پہلے بھی اللہ تعالیٰ نے ہر چھوٹے بڑے غلط کام سے آپ کو محفوظ رکھا۔ آپ جانتے ہیں، میں نے شاید اسی خطبے میں، کسی خطبے میں اسی مسجد میں ذکر کیا تھا کہ مکے میں اور پورے عرب دنیا میں ظلم کا، زیادتی کا، ایک طاقتور غریب پر ظلم کرتا، ایک مالدار غریب پر ظلم کرتا، کمزور کو ستاتا، ایسا ماحول تھا۔ لیکن اس ماحول میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ظلم کے خلاف آواز اٹھائی، اور آپ یاد کرتے تھے کہ اگر ظلم کے خلاف آج بھی کوئی کمیٹی بنتی ہے تو میں اس کمیٹی میں شریک رہوں گا، بلکہ پیش پیش رہوں گا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حال یہ تھا، آپ کی مقبولیت کا اور آپ کے کردار کی شفافیت کا حال یہ تھا کہ اہل مکہ جب خانہ کعبہ کی تعمیر نو کرنے لگے اور حجر اسود رکھنے کا واقعہ پیش آیا، تو ہر قبیلہ چاہتا تھا کہ حجر اسود ہم رکھیں، اور صورتحال اتنی خراب ہو گئی کہ لگتا تھا تلواریں نکل پڑیں، مختلف قبیلے آپس میں اس شرف کو حاصل کرنے کے لیے لڑ پڑیں۔ آخر میں بات طے پائی کہ کل جو خانہ کعبہ میں سب سے پہلے آئے گا اسی کو یہ حق دیا جائے گا۔ حسن اتفاق، دوسرے دن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آئے، سب نے دیکھا، اہل مکہ نے تو کہا ھذا الامین رضینا ہو، ارے یہ تو الصادق الامین، یہ شرافت کا پتلا، یہ امانت و صداقت کا پتلا، یہ سچائی اور شرافت کا پتلا، ہم ان کے فیصلے پر راضی، ہم یہ جو کہیں گے اس پر مان لیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چادر منگوائی اور چادر پھیلا کر کے حجر اسود کو اپنے ہاتھ سے رکھا چادر پر، اس کے بعد ہر قبیلے کے ایک ایک آدمی کو کہا کہ لو چادر کا ایک کنارہ پکڑ لو، اور اس نے سب نے اٹھایا، اللہ کے رسول نے اپنے ہاتھ سے خانہ کعبہ کو اس جگہ نصب کر دیا۔ اس طرح ایک ہونے والا جھگڑا، ہونے والی لڑائی ختم ہوئی، چونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عدل اور انصاف قائم کرنے کے لیے دنیا میں، عدل اور انصاف عام کرنے کے لیے، چاہے وہ اللہ کے ساتھ عدل کا معاملہ ہو اور چاہے بندوں کے ساتھ عدل کا معاملہ ہو، جانوروں کے ساتھ عدل و انصاف کا معاملہ ہو، غرضے کی ہر قسم کا عدل اور ہر قسم کے انصاف کو برپا کرنے کے لیے آپ دنیا میں بھیجے جانے والے تھے۔ اس ناطے اللہ تعالیٰ نے نبوت سے پہلے بھی ایسے واقعات پیش آئے کہ آپ نے وہاں عدل اور انصاف کے ساتھ کام لیا اور دنیا نے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ لیکن جب آپ کی دوسری ولادت ہوئی، دوسری ولادت سے مراد بحیثیت نبی، بحیثیت رسول آپ بھیجے گئے، اور آپ نے وہ پیغام دنیا کے سامنے رکھا، تو وہی دنیا جو آپ کو صداقت و شرافت کا پتلا کہتی تھی، جو آپ کے گن گاتی تھی آپ کی شرافت کی، اور وہ مکہ جس کی ہر گلی، جس کا ہر ذرہ آپ کو سچا، آپ کو امانت دار، آپ کو شریف اور آپ کے اخلاق
کی دہائی دیتا تھا وہی دنیا جب آپ نے لا الہ الا اللہ کا کی صدا لگائی اور دنیا سے کہا کہ یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، اے انسانوں کہو اس کائنات کا پیدا کرنے والا، اس کائنات میں عبادت کا مستحق اور پرستش کا مستحق اگر کوئی ہے تو وہ صرف اور صرف اللہ ہے، اسی اللہ کے سامنے جھکو، اسی اللہ سے مانگو، اسی اللہ سے ڈرو، وہی دینے والا، وہی چھیننے والا، وہی بیمار کرنے والا، وہی بیماری سے شفا دینے والا، اسی کے ہاتھ میں زندگی، اسی کے ہاتھ میں موت۔ جب آپ نے کائنات کی سب سے بڑی سچائی کا اعلان کیا تو وہی مکہ آپ کا دشمن ہو گیا، وہی مکہ آپ کا مخالف ہو گیا، اور مکہ ہی نہیں دنیا مخالف ہو گئی، اور اس مخالفت کا سلسلہ آج بھی جاری ہے۔ میرے بھائیوں، میرے دوستوں، میرے بزرگوں، ہم کو اور آپ کو چاہیے کہ ہم اور آپ سوچیں، غور کریں، اور اس موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کا عظیم واقعہ پیش آیا ہے، چاہے وہ آپ کی بحیثیت انسان ولادت کا واقعہ ہو، چاہے بحیثیت نبی آپ کی بعثت کی شکل میں آپ کی ولادت کا واقعہ ہو، ہم ان دونوں واقعوں کو ہم اس پہلو سے لیں اور قرآن مجید کی اس بات کو سامنے رکھیں کہ اگر تم اللہ رب العالمین سے سچی محبت کرتے ہو تو ایسی صورت میں میری سنت کی پیروی کرو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کی پیروی کریں، اسی میں ہمارے لیے دنیا میں نجات اور آخرت میں نجات ہے۔ میرے بھائیوں، میرے دوستوں، یہ ایک جذباتی مہینہ ہے، آپ جشن میلاد سے روکیں گے دنیا کہے گی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتے ہیں۔ میرے بھائیوں، میرے دوستوں، آپ میں کہتا ہوں کہ ہم حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ، یہ چار ائمہ جن کے ماننے والے دنیا میں مسلمانوں کی بہت بڑی تعداد ہے، اور بر صغیر کا مسلمان اکثریت اپنے آپ کو حنفی کہتا ہے، میں چاہتا ہوں آپ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی مبارک زندگی کو دیکھیے۔ وہ پیدا ہوئے سن 80 ہجری میں، اور 150 میں ان کا انتقال ہوا، 70 سال کی عمر ملی، اور 70 بار ربیع الاول آیا، لیکن کبھی حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے 12 ربیع الاول کو نہ تو جشن میلاد منایا اور نہ جلوس محمدی نکالا۔ میرے بھائیوں، میرے دوستوں، ہم اگر امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے صحیح ماننے والے ہیں تو ہم کو چاہیے کہ ہم ان کے طریقے کی پیروی کریں۔ اگر انہوں نے نہیں منایا اپنے 70 سال کی زندگی میں، مان لیا 10-15 سال بچپن کا زندگی کی زندگی گزر گئی، تو 50-55 بار میں کم از کم ایک بار مناتے، ایک بار اشارہ کہہ دیتے، کبھی نہیں کیا۔ اس ناطے میرے بھائیوں، نہ صحابہ کرام نے کیا، نہ تابعین نے کیا، یہ عیسائیوں کی نقل میں یہ بیماری مسلمانوں میں پھیلی ہے۔ اس ناطے ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم اپنے رسول کی پیروی کریں، رسول کی دعوت کو سمجھیں، ان کی سیرت کو پڑھیں، دیکھیں کہ ہماری زندگی میں اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کتنا گیپ ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ایک آئینہ ہے، اسی آئینے میں ہم اپنی زندگیوں کو دیکھیں، کہاں کہاں داغ دھبے ہیں اپنے چہرے کے سامنے، آپ کے چہرے میں جو اچھائی برائی ہوگی نظر آ جائے گی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پاک ایک صاف شفاف آئینہ ہے پوری انسانیت کے لیے، اور پوری انسانیت کو چاہیے کسی آئینے میں اپنی زندگی کے داغ اور دھبوں کو دیکھے اور اس کی اصلاح کرے، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پاک سے انسان جتنا ہی قریب ہو جائے گا، جتنا ہی ہم آہنگ ہو جائے گا، اتنا ہی دنیا اور آخرت دونوں کی بھلائی انسان کو ملے گی۔ اس ناطے میرے بھائیوں، میرے دوستوں، ہم کو اور آپ کو چاہیے کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت، اور وہ محبت جو محبت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پاک، آپ کی سنت پاک اور آپ کے طریقہ کار کو اپنانے، اس کو ڈھونڈنے، اس کو تلاش کرنے کا، کہ روح اور اسپرٹ ہمارے اندر پیدا کر دے۔ اگر یہ اسپرٹ اس محبت کے نتیجے میں پیدا ہوتی ہے تو جان لیجئے کہ یہ محبت سچی محبت ہے، لیکن اگر صرف محبت کا دعویٰ ہو اور یہ جذبہ ہمارے اندر نہ ہو، ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کرنے کا، سیرت کو پڑھنے اور سننے کا، اور اس سیرت اور سنت کے مطابق زندگی گزارنے کا ہمارے اندر عزم اور حوصلہ نہ پیدا ہو، تو میں سمجھتا ہوں کہ ایسی جھوٹی محبت ہمیں نہ دنیا میں سرخرو کرے گی اور نہ آخرت میں ہم سرخرو ہوں گے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہماری اصلاح فرمائے۔